मशरक़ वस्ता के समुद्रों में इस वक्त एक ऐसी जंग जारी है जिसकी आवाज़ गोलों और मिसाइलों से कम सुनाई देती है, मगर उसके असरात कहीं ज़्यादा दूर तक और गहरे महसूस किए जाते हैं। बज़ाहिर समंदर खामोश दिखाई देता है, जहाज़ अपने रास्तों पर चलते नजर आते हैं, तजारती काफ़िले मामूल के मुताबिक सफ़र करते दिखाई देते हैं, लेकिन हकीकत इस खामोश मंजर से कहीं मुख्तलिफ है। हालिया दिनों में एक ऐसा वाक़या सामने आया है जिसने समुद्री नकलो हमल पर नज़र रखने वाले माहिरीन को चौंका दिया है। बहरी इंटेलिजेंस से वाबस्ता एक तजियाकार माइकल वीज बुकमैन जब खलीज के पानियों में जहाज़ों की नकलो हरकत देख रही थीं तो उन्हें नक्शे पे एक अजीब मंजर दिखाई दिया कि दर्जनों जहाज़ ऐसे नजर आ रहे थे जैसे वो एक ही जगह जमा हों या एक दायरे की शक्ल में घूम रहे हों। ये हुआ क्या? ये किया किसने? किस मकसद के तहत? उसी का हवाला इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हूं, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, इस ज़मन में BBC उर्दू ने एक आर्टिकल छापा हुआ है। अगर आप उसे पढ़ें तो बहुत सी तकनीकी जो चीज़ें हैं वो शायद समझ में ना आए। मैंने उसको आसान अल्फाज में और कुछ और तकनीकी पहलुओं को शामिल करके आपके सामने पेश किया है, लेकिन इसमें क्रेडिट जो असल है उसके पीछे का माखज़ जो है वो BBC उर्दू है। अभी जो मंजर हम देख रहे हैं ये किसी कुदरती समुद्री हरकत की वजह से नहीं है, बल्कि इसके पीछे एक इलेक्ट्रॉनिक चाल कार फरमा थी। समंदर में चलने वाले बड़े जहाज़ एक दूसरे से काफ़ी फासले के ऊपर सफ़र करते हैं क्योंकि उनका वज़न हज़ारों टन होता है। उनको मोड़ने या रोकने में वक्त लगता है और अगर ये जहाज़ एक दूसरे के बहुत करीब आ जाए तो फिर इनके टकराने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसलिए दुनिया भर में जहाज़ एक ख़ास निज़ाम इस्तेमाल करते हैं जिसे ऑटोमेटिक शनाख्ती निज़ाम कहा जाता है। इस निज़ाम के ज़रिए हर जहाज़ अपनी दुरुस्त पोजीशन दूसरे जहाज़ों को भेजता रहता है ताकि सबको मालूम रहे कि कौन सा जहाज़ कहाँ पर मौजूद है। लेकिन खलीज के इस इलाके में नक्शे पे जो तस्वीर नज़र आई वो इस निज़ाम के मामूल के मुताबिक नहीं थी। मुख्तलिफ मकामात पे जहाज़ों के ग्रुप दिखाई दे रहे थे, जैसे वो एक दूसरे के साथ नहीं ऊपर खड़े हों या ज़मीन के अंदर पहुंच चुके हों। जब इस सूरत हाल के तफसील से जायज़ा लिया गया तो मालूम हुआ कि असल मसला जहाज़ों की हरकत नहीं बल्कि उनके मकाम के सिग्नल्स में मुदाखलत है। इस अमल को GPS जैमिंग कहा जाता है। GPS एक ऐसा सेटेलाइट निज़ाम है जो ज़मीन पर मौजूद किसी भी जहाज़, तैयारे या गाड़ी को उसकी दुरुस्त जगह बताता है। जब उस सिग्नल में जानबूझ के मुदाखलत की जाए तो मशीन को गलत मकाम नजर आने लगता है। आपको अक्सर औकात ये होगा कि आपने अपनी कोई भी ऑनलाइन टैक्सी सर्विस में आपने टैक्सी बुक की होगी तो आपको ये लगता होगा कि ये बंदा तो यहीं पे खड़ा है, हिल ही नहीं रहा, लेकिन फिर अचानक आपको मालूम पड़ता है कि वो इतने रास्ते तय करके आपकी गली के बाहर आ गया। तो इतनी जल्दी कैसे आ गया? तो वो कहीं ना कहीं जैमिंग वो चल रही थी। लेकिन वो तो है ग्लिच आपके इंटरनेट सर्विस का, कि वो आपकी स्लो थी या उसकी स्लो होगी या वो जिस जगह पर मौजूद था वहां पे सिग्नल्स की कमी होगी। ये जानबूझ के की गई मुदाखलत है। समंदर में इस तरह की मुदाखलत इंतहाई खतरनाक समझी जाती है क्योंकि बहरी जहाज अपनी समत और फासले का तयन इन्हीं सिग्नल्स की मदद से करते हैं। अगर ये मालूमात गलत हो जाएं तो जहाज एक दूसरे के करीब आ सकते हैं, ये अपने रास्ते से हट सकते हैं। खास तौर पर रात के वक्त या धुंध में जब नजर कम हो तो ये सूरत हाल किसी बड़े हादसे का सबब बन सकती है और धुंध खुले समंदर में एक मामूल की बात है। आबनाए हरमुज का इलाका दुनिया के सबसे अहम समुद्री रास्तों में शुमार होता है। यहां से रोजाना बड़ी मिकदार में तेल और गैस दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को भेजी जाती है। इसलिए यहां किसी भी किस्म की इलेक्ट्रॉनिक मुदाखलत आलमी तजारत के लिए बड़ा खतरा बनती है और जब आपने उसको रोका भी हो तो फिर उससे और बड़ा बनती है। जब बहरी माहिरीन ने इस इलाके के नक्शे को देखा तो उन्हें 35 मुख्तलिफ जगहों पर ऐसे दायरे दिखाई दिए जहां जहाजों के मकाम में गैर मामूली तब्दीली दिखाई दे रही थी। ये इस बात की अलामत थी कि किसी ने बड़े पैमाने के ऊपर GPS सिग्नल्स के साथ छेड़छाड़ की है। इलेक्ट्रॉनिक जंग दरअसल जदीद दौर की जंग का एक अहम पहलू है। इसमें दुश्मन के मवासलाती निज़ाम, उसके रेडार और नेविगेशन सिग्नल्स को मुतासिर किया जाता है और उसके लिए खास किस्म के आलात इस्तेमाल किए जाते हैं जो ताकतवर रेडियो लहरों के जरिए सैटेलाइट सिग्नल्स को दबाने या उनमें गलत मालूमात शामिल करने की सलाहियत रखते हैं। इस अमल से न सिर्फ जहाज बल्कि तैयारे और ड्रोन्स भी मुतासिर होते हैं। हालिया बरसों में यूरोप के आसमानों में भी इसी किस्म की मुदाखलत के वाकयात सामने आए थे और बाज परवाजों को अपने रास्ते तब्दील करना पड़ गए थे क्योंकि नेविगेशन सिग्नल्स गैर वाज़ेह हो गए थे। यूक्रेन की जंग के दौरान तो इस किस्म की इलेक्ट्रॉनिक कार्रवाइयां रोजमर्रा का हिस्सा बन गई थी। इसीलिए माहिरीन का ख्याल है कि अब यही तकनीक मशरक़ वस्ता में भी बड़े पैमाने पर इस्तेमाल हो रही है और ये ज्यादातर रूस में हुई थी और वहां पे ये थी कि तैयारे आपस में टकरा सकते हैं और अब ये यहां पे हो रही है और रूस से 2 दिन पहले अभी पूछ के हटे कि भाईजान आप तो नहीं पीछे कोई तकनीकी महारत फराहम करने में, और उधर से व्लादिमीर पुतिन ने साफ इनकार किया, नहीं अपुन इसके पीछे नहीं है। लेकिन समुद्री नेविगेशन के माहिरीन का यह कहना है कि इस मसले की असल संगीनी इस बात में है कि जब एक जहाज को
اپنا مقام غلط نظر آئے تو اسے یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ پھر دوسرے جہاز کہاں موجود ہیں۔ ایک بڑا آئل ٹینکر جو 300 میٹر تک لمبا ہوتا ہے اسے مکمل طور پہ رکنے یا موڑنے میں کئی کلومیٹر کا فاصلہ درکار ہوتا ہے۔ اگر اس دوران کسی اور جہاز کی پوزیشن کا اندازہ غلط ہو جائے تو حادثے کا خطرہ بہت زیادہ بڑھے گا۔ اسی خطرے کو مد نظر رکھتے ہوئے بعض ممالک کے بحری اداروں نے بھی اپنے جہازوں کو خبردار کر دیا ہے کہ اس علاقے میں زیادہ احتیاط سے سفر کریں، روکنا بھی ہے تو کہیں اور جا کے رکیں۔ پاکستان کے سمندری نقشہ سازی کا جو ادارہ ہے جسے پاکستان نیوی ہائیڈروگرافک ڈپارٹمنٹ کہا جاتا ہے، اس نے بھی خلیج عمان کے بعض علاقوں میں سگنل کی مداخلت کے بارے میں انتباہ جاری کیا تھا، اور اس انتباہ میں بتایا گیا تھا کہ بعض مقامات پہ جہازوں کے نیویگیشن سگنلز متاثر ہوئے ہیں۔ عالمی سطح پہ اس بات کی باضابطہ تصدیق نہیں ہو سکی کہ الیکٹرانک مداخلت کے پیچھے کون ہے، لیکن ایکسپرٹس کا یہ کہنا ہے کہ خطے میں جاری کشیدگی کے باعث مختلف طاقتیں اس قسم کے حربے آزما رہی ہیں۔ بعض تجزیہ کاروں کو شک ہے کہ ایران اس علاقے میں جہازوں کی نقل و حرکت کو متاثر کرنے کے لیے الیکٹرانک نظام استعمال کر رہا ہے۔ ایران کیونکہ پہلے یہ کہہ چکا کہ اگر اس پہ دباؤ بڑھا تو آبنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں کو نشانہ بنائے گا اور روک دیے گئے، اور اب یہ جیمنگ بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن دوسری طرف کچھ ماہرین یہ امکان بھی ظاہر کرتے ہیں کہ خطے میں موجود امریکی فوجی اڈوں اور جہازوں کو ڈرون حملوں سے بچانے کے لیے بھی جیمنگ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس صورت میں یہ مداخلت دفاعی مقاصد کے لیے کی جاتی ہے تاکہ دشمن کے ڈرونز یا میزائل درست ہدف تک نہ پہنچ سکیں۔ تو جی پی ایس کی جیمنگ اگر کرنی ہے تو کیا ایران جی پی ایس استعمال کر رہا ہے؟ ایران چائنا کا سیٹلائٹ نظام استعمال کر رہا ہے جہاں تک اطلاعات ہیں، تو اس جی پی ایس کو جیم کر کے ان کو کیا ملے گا؟ اس بارے میں امریکی محکمہ دفاع سے جب سوال کیا گیا، بی بی سی نے سوال کیا، تو انہوں نے اس معاملے پہ تفصیل دینے سے گریز کیا اور کہا کہ آپریشنل سیکیورٹی کی وجہ سے ایسی صلاحیتوں پہ تبصرہ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ صورتحال اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ جدید جنگ صرف میدان جنگ تک محدود نہیں، اب سمندر کے اوپر خاموشی سے چلنے والے جہاز بھی ایک ایسی جنگ کے بیچ میں آ چکے ہیں جس میں نہ گولیاں چل رہی ہیں، نہ دھماکے ہو رہے ہیں، مگر سگنلز اور ریڈیو لہریں ہی سب کچھ بدل رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دفاعی ماہرین اس الیکٹرانک مداخلت کو مستقبل کی جنگوں کا ایک اہم ہتھیار قرار دے رہی ہیں۔ آبنائے ہرمز کے گرد ہونے والی یہ سرگرمیاں اس بڑی کشیدگی کا حصہ ہیں جو اس وقت پورے خطے میں ہے۔ ایک طرف سمندر میں بارودی سرنگوں کے بچھائے جانے کی باتیں ہیں، دوسری طرف زیر زمین ڈرون اڈوں کی ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں۔ اب الیکٹرانک جنگ کا نیا پہلو سامنے آ چکا ہے۔ یہ سب اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جنگ کی نوعیت مزید پیچیدہ ہوگی، اور ایران کے سمندری اور فضائی حدود میں جی پی ایس جیمنگ کی سرگرمیوں نے دنیا بھر کے دفاعی اور ٹیکنالوجی ماہرین کو غور و فکر پہ مجبور کیا ہوا ہے، کیونکہ سین گارمین جو Zephyr.xyz کے شریک بانی ہیں، انہوں نے حالیہ دنوں میں ایران کی فضائی حدود میں ہونے والی جیمنگ کا تفصیلی جائزہ لیا۔ چونکہ ایران کی فضائی حدود بند تھی، اس لیے صرف زمین سے دستیاب اعداد و شمار اور سیٹلائٹ ریڈار ڈیٹا استعمال کر کے یہ تعین کیا گیا کہ کس مقام پہ کس شدت کے ساتھ جی پی ایس سگنلز میں مداخلت کی گئی۔ گارمین کے مطابق جیمنگ ڈیوائسز ایسے شواہد چھوڑ دیتی ہیں جو ریڈار سگنلز پہ نظر آتے ہیں، اور اسی سے پتہ چلتا ہے کہ کس جگہ یہ مداخلت ہو رہی ہے۔ انہوں نے یہ بتایا کہ 2024 میں یوکرین میں ڈرونز پہ سمارٹ فون نصب کر کے جیمنگ کے علاقوں کی شناخت کی گئی تھی۔ ڈرونز کے ذریعے حاصل کردہ معلومات نقشے پہ اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ کہاں سگنلز کو غلط یا دبایا جا رہا ہے۔ اس طریقے سے نہ صرف مداخلت کی شدت معلوم ہوتی ہے بلکہ یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ جیمر کہاں پہ تعینات ہے۔ اور گورنمنٹ نے یہ کہا کہ میں اس ہتھیار کی طاقت سے حیران رہ گیا کہ یہ کتنا مؤثر اور وسیع پیمانے پہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایسی صورتحال میں دفاعی اور سیفٹی ماہرین نے متعدد جدید ٹیکنالوجیز پہ کام شروع کیا تاکہ جیمنگ کے اثرات کو کم کرے۔ مثال کے طور پہ برطانوی کمپنی رائتھیون یو کے نے لینڈ شیلڈ نامی ڈیوائس تیار کی ہے جو اینٹی جیمنگ کی صلاحیت رکھتی ہے۔ یہ ڈیوائس ایک گیند کے سائز کی چھوٹی شکل میں بھی دستیاب ہے، گاڑیوں، جہازوں اور ڈرونز پہ نصب کی جا سکتی ہے۔ اس کا کام جیمنگ سگنلز کو ناکارہ بنانا ہے یا ان کے اثرات سے بچانا ہے۔ اسی طرح آسٹریلیا میں قائم جو کمپنی ہے ایڈوانس نیویگیشن، اس نے بھی ایک ایسا نیویگیشن نظام تیار کیا ہے جو ایکسلریٹ میٹرز اور جائروسکوپس کی مدد سے کسی بھی گاڑی یا جہاز کی پوزیشن کا تعین کر سکتا ہے۔ ان ایکسلرو میٹرز کا استعمال ہر سمارٹ فون میں ہوتا ہے تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ فون کس زاویے میں حرکت کر رہا ہے۔ کمپنی کے شریک بانی جو ہیں کرس شاو، ان کے مطابق جب جی پی ایس دستیاب نہ ہو تو ناقابل اعتماد ہو جائے تو یہ نظام متبادل کے طور پہ کام ہوتا ہے۔ اس میں آپٹیکل تصاویر، سیٹلائٹ کی تصاویر، ستاروں کی پوزیشن کو کمپیوٹر کے ذریعے تجزیہ کیا جاتا ہے تاکہ کسی بھی جگہ کی درست لوکیشن حاصل کی جا سکے۔ یہ واضح ہے کہ جی پی ایس جیمنگ کی موجودہ ٹیکنالوجیز بہت کمزور سگنلز پہ انحصار کرتی ہیں، اسی لیے کمزور نظاموں میں مداخلت آسان ہوتی ہے۔ اس کے برعکس فوجی اداروں کے پاس ایم کوڈ جو جی پی ایس موجود ہے جو محفوظ اور مستند ہوتا ہے اور اسے جیم کرنا تقریباً ناممکن ہوتا ہے۔ رائل انسٹیٹیوٹ فار نیویگیشن کے ڈائریکٹر ریمسے فریگر کے مطابق ایران کے پانیوں کے قریب ہونے والی جیمنگ سے سمندری حادثات کا خطرہ بڑھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ متبادل نظام کی طرف منتقلی وقت کی ضرورت بن چکی ہے۔ مزید اس میں یہ کہ جیمنگ کی سرگرمیوں کا اثر
صرف سمندری یا فضائی نقل و حرکت نہیں ہوتا، اس کے باعث خطے میں بحری تجارتی سفر میں بھی خلل ہوتا ہے، تیل کی ترسیل میں تاخیر ہوتی ہے، عالمی تجارت میں غیر یقینی صورتحال ہوتی ہے، اور دفاعی تجزیہ کار یہ کہتے ہیں کہ ایران کی اس نوعیت کی سرگرمی کسی بھی ممکنہ جارحیت کے لیے پہلے سے ایک حفاظتی دیوار قائم کرنے کے مترادف ہے۔ اسی دوران عالمی دفاعی کمپنیز مسلسل تحقیق کر رہی ہیں کہ کس طرح جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے خود کو اس مداخلت سے محفوظ بنایا جا سکے، لیکن ابھی تک جو محفوظ نہیں رہے وہ ابنائے ہرمز میں پھنسے ہوئے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔